बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप उसामा गाजी यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान और चीन ने अफ़गान तालिबान पर वाज़ेह कर दिया है कि हर सूरत में तालिबान को TTP और तुर्किस्तान तहरीक के ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी होगी। पाकिस्तान ने और चीन ने ये अल्टीमेटम दे दिया है। इसके साथ साथ आर्मी चीफ का एक और अहम बयान भी सामने आया है, उस पर भी हम बात करेंगे, क्योंकि अफ़गानिस्तान में सूरत हाल जिस तरह से नज़र आ रही है, दिन ब दिन अफ़गान तालिबान मजबूत हो रहे हैं, कई अहम इलाकों पर उनका कब्ज़ा होता चला जा रहा है। और सबसे अहम इस वक्त जो बात डिस्कस हो रही है वो ये कि तिजारती गुज़रगाहें जो सबसे अहम हैं वहाँ पर तालिबान का कब्ज़ा है और वो वहाँ पर टैक्स भी वसूल कर रहे हैं। तो इस वजह से अब ये तालिबान पर ज़िम्मेदारी डाली गई है, उनको टास्क दिया गया है कि उन्होंने TTP और तुर्किस्तान तहरीक से राब्ते भी ख़त्म करने हैं। जो दहशतगर्द तंजीमें हैं जिनसे चीन और पाकिस्तान को ख़तरा है, उनसे ताल्लुकात ख़त्म भी करने हैं और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई भी करनी चाहिए जहाँ जहाँ तालिबान का कंट्रोल हो रहा है। अच्छा, अब ये क्यों कहा गया है कि TTP और तुर्किस्तान तहरीक के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए? उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान और चीन मिलकर दासू जो हमला हुआ, दासू डैम की टीम पर जो हमला हुआ जिसमें 13 लोगों की जानें गईं, जिसमें 9 चीनी इंजीनियर्स थे, उस पर, उस दहशतगर्दी के वाक़े पर पाकिस्तान और चीनी हुकाम मिलकर तफ्तीश कर रहे हैं। 19 रुकनी टीम चीन की पाकिस्तान भी आई थी, उसमें भी पेशरफ्त हुई है। 2 लोग गिरफ्तार भी हुए हैं लाहौर से, उसकी भी मैं तफसील आपको बताऊंगा। लेकिन उसमें जो चीज़ नज़र आई है वो ये कि ये TTP, रॉ और तुर्किस्तान तहरीक जो चीन में अलहदगी पसंद तहरीक है, इनका एक गठजोड़ नज़र आया है उसमें। इसके पीछे इनका हाथ है, इन तंजीमों का हाथ है। तो लिहाजा अब ये तालिबान को ये जिम्मेदारी दे दी गई है कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। अगर अफ़गान तालिबान ने ऐसा नहीं किया, इनसे ताल्लुकात, इनसे रवाबित जो भी है अगर इनके इलाके में मौजूद हैं, तो फिर चीन ने वाज़ेह किया है कि किसी भी सूरत में अफ़गान तालिबान का अगर कंट्रोल हो भी जाता है अफ़गानिस्तान पर, तो फिर उनकी हुकूमत को तस्लीम नहीं किया जाएगा, क्योंकि चीन और पाकिस्तान को दहशतगर्द तंजीमों से ख़तरा है और दहशतगर्द तंजीमें अफ़गानिस्तान से ऑपरेट कर रही हैं और उसके सबूत भी पाकिस्तान के पास और चीन के पास आ चुके हैं। अब 2 लोग लाहौर से गिरफ़्तार हुए हैं और ये कहा जा रहा है कि ये मुल्ज़िमान दासू डैम टीम पर जो हमला हुआ उसमें मुलव्वस हैं, और यही नेटवर्क है जो कि लाहौर जॉर्ज टाउन में भी जिसने दहशतगर्दी का वाक़या किया था। तो वहीं से इसके ताने बाने जुड़ते हैं और पता ये चल रहा है कि एक ही तरह से, यानी रॉ ने एक ही तरह से दोनों का प्लान किया और एक ही तरीक़ाकार था। तो लिहाजा ये 2 टास्क दिए गए थे, तो ये टीमें आपस में किसी न किस तरह से मिलती नज़र आ रही हैं। इसी वजह से 2 भाइयों को गिरफ़्तार किया गया है। ये तकरीबन 14 साल से लाहौर में थे और इनका ताल्लुक़ वैसे कोयटा से है, बताया गया है। तो अब इनको हिरासत में ले लिया गया है। इसके साथ एक और अहम बात यह है कि इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कह रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए अफ़गान अमल में इंडिया की शमूलियत कबूल करना मुमकिन ही नहीं। ये उन्होंने अफ़गानिस्तान की मीडिया से बात करते हुए कहा। और यही वजह है कि जिस तरह से भारत जो है पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहा है, उसकी वजह से ये बात कही गई है। साथ ही आप देखिए कि पाकिस्तान की मुस्तकबिल की तमाम हिकमत अमलियों का इन्हिसार अफ़गानिस्तान में अमन पर है। कि अब पाकिस्तान कोई भी हिकमत अमली तभी सही तरह बना सकता है जब अफ़गानिस्तान में अमन होगा और वहाँ से पाकिस्तान में दहशतगर्दी ना हो रही हो। अब मैंने आपको दासू हमले के 2 मुल्ज़िमान की गिरफ़्तारी का बता दिया है। इसके साथ अफ़गान सदर बड़े परेशान हैं। वो कह रहे हैं कि जी तालिबान तलवार के ज़ोर पर मुसल्लत होना चाहते हैं, ये ठीक तरीका नहीं है, हम तो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। जबकि दूसरी तरफ तालिबान तर्जुमान कहते हैं कि मुज़ाकरात के नतीजे में जो भी हुकूमत बनेगी हमारे लिए काबिल कबूल होगी, लेकिन उनकी शर्त यह है कि पहले अशरफ गनी अफ़गान सदर जो है वो मुस्ताफ़ी हो। वो वहीं पर रुका हुआ है, वो बात नहीं मान रहा। अच्छा, अफ़गान तालिबान ने किया ये है कि उन्होंने सरहदी जो गुज़रगाहें हैं, क्योंकि समंदर तो है नहीं कोई लगता अफ़गानिस्तान को, तो यही पाकिस्तान है, ईरान है, उज़्बेकिस्तान है, तुर्कमानिस्तान, ये जो इसके हमसाया ममालिक हैं वहाँ से तजारत होती है। तो उन इलाकों पर, उन गुज़रगाहों पर कब्ज़ा कर लिया है, तिजारती गुज़रगाहों पर तालिबान ने। तो इसकी जो वजूहात हैं, एक तो ये कि जी काबुल हुकूमत पर प्रेशर डाला जाए, दूसरा काबुल हुकूमत जो है उसके फाइनेंसेस भी चोक हो रहे हैं। वो यानी जो तिजारत थी उससे भी इफ़ेक्ट हो रही है इससे, और टैक्स वसूली अब तालिबान कर रहे हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के जो ट्रक्स वगैरह हैं उनसे वो ज़्यादा टैक्स ले रहे हैं, वैसे तो टायर के हिसाब से टैक्स ले रहे हैं।
تو اب تجارت بڑی متاثر ہوئی ہے، تیل کی قیمت دگنی ہو گئی ہے افغانستان میں، گیس کی قیمت بھی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، اور یہ بہت زیادہ بنیادی چیزیں ہیں افغانستان کے لیے۔ افغانستان زیادہ تر پھل اور خشک میوہ جات ہی ایکسپورٹ کرتا ہے، باقی تو زیادہ چیزیں امپورٹ کرتا ہے، حتیٰ کہ وہاں پر کوئی فلار مل نہیں ہے، آٹا بھی امپورٹ کرتا ہے، کوئی ٹیکسٹائل کا وہاں کام نہیں ہے، کپڑا بھی امپورٹ کرتا ہے۔ تو وہاں پر اب تجارت بڑی متاثر ہو رہی ہے۔ طالبان یہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی کو روک نہیں رہے اور جلد از جلد ہم جانے دے رہے ہیں ٹرکس کو، لیکن تاجر یہ کہتے ہیں کہ اب وہاں حالات ایسے ہیں کہ لوگ جاتے ہوئے بھی خوفزدہ ہوتے ہیں اور طالبان بھی اپنی طرف سے ٹیکس وصول کر رہے ہیں۔ اچھا، امریکہ کی بھی ایک فرمائش سامنے آ گئی ہے جس کا عمران خان صاحب نے پہلے ہی جواب دے دیا ہے۔ امریکہ کہتا ہے جی پاکستان افغانستان کے معاملے پر اپنا اہم کردار ادا کرے، بڑا کردار ادا کر سکتا ہے پاکستان، وہ پہلے طالبان کو مذاکرات کی میز تک لایا، اب بھی اپنا کردار ادا کرے، اس کا کردار بڑا اہم ہے۔ اس پر عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ بھائی ان کا خاندان کے لوگ ضرور طالبان کے یہاں پر ہیں، کیا ان کو جیل میں ڈالیں تو یہ جو اثر رسوخ ہے بھی کم ہو جائے گا۔ خود امریکہ چلا گیا، اب طالبان سمجھ رہے ہیں ہم جیت گئے ہیں، تو وہ اب بات کہاں سن رہے ہیں۔ آرمی چیف نے جی ایچ کیو میں ایک تقریب تھی، اس میں یہ کہا ہے کہ پاکستان اور چائنا کا جو آپس میں تعلق ہے، یعنی پارٹنرشپ ہے، دونوں کا اتحاد، وہ امن کے لیے بہت ضروری ہے، خطے کے امن کے لیے بہت ضروری ہے۔ ظاہر ہے اس میں افغانستان بھی ہے، تو لگتا ہے کہ اب چین اور پاکستان مل کر کوششیں کر رہے ہیں کہ افغانستان میں امن ہو۔ اسی لیے طالبان کو یہ ٹاسک بھی دے دیا گیا، الٹیمیٹم بھی دے دیا گیا ہے کہ وہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کریں جو پاکستان اور چین کے خلاف دہشت گردی کر رہے ہیں۔ اب یہ پوری خبر میرے سامنے ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ اب اہم جگہوں پر یہ خبر چھپ چکی ہے، اور اس حوالے سے جو تفصیل سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ ابھی جو افغان وفد بھی گیا تھا چائنا، وہ بھی اسی لیے گیا تھا کیونکہ پاکستان نے چین کو کہا کہ جی یہ ڈائریکٹلی آپ طالبان کو کہیں، چین کو کہا کہ جی یہ چیز سامنے آئی ہے کہ وہاں سے دہشت گردی ہو رہی ہے، ٹی ٹی پی ہے، تو ان کے خلاف کارروائی کا چین براہ راست طالبان کو کہے۔ پاکستان تو سمجھا ہی رہا ہے، لیکن چین جب کہے گا تو اور زیادہ ایک دباؤ آئے گا، کیونکہ چین اکنامک ڈیولپمنٹ افغانستان میں لانا چاہتا ہے، طالبان بھی لگتا ہے اس چیز کو سمجھتے ہیں۔ اب خبر یہ ہے کہ پاکستان چین کا طالبان کو ٹی ٹی پی اور ترکستان اسلامی تحریک سے رابطے ختم کرنے کا الٹیمیٹم۔ پاکستان اور چین نے مشترکہ طور پر افغان طالبان کو الٹیمیٹم دیا ہے کہ وہ مشرقی ترکستان اسلامی تحریک ETIM اور تحریک طالبان پاکستان ٹی ٹی پی اور دیگر تمام دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ اپنے تعلقات کو مکمل طور پر ختم کرے جن سے دونوں ممالک اور خطے کو براہ راست خطرات لاحق ہیں۔ طالبان جنہوں نے امریکی اور نیٹو فوج کی انخلاء کے بعد سے افغانستان میں تیزی سے پیش قدمی کی ہے، ان کو واضح الفاظ میں بتایا گیا ہے کہ انہیں نہ صرف ان دہشت گردوں کی تنظیموں سے واضح طور پر تعلقات ختم کرنا ہوں گے بلکہ انہیں اپنے زیر کنٹرول علاقوں سے بھی نکالنا ہوگا۔ صرف یہی نہیں کہ جو کوئی ان سے کوئی اگر رابطہ ہے اس کو ختم کرنا ہے، ان کو نکالنا بھی ان علاقوں سے، ان کے خلاف کارروائی بھی کرنی ہے۔ اس پیش رفت سے آگاہ سرکاری ذرائع کے مطابق افغان طالبان کو یہ پیغام 14 جولائی کو داسو میں دہشت گردانہ حملے کے تناظر میں پہنچایا گیا، جس میں داسو پاور پروجیکٹ پر کام کرنے والے 9 چینی ہلاک ہوئے تھے۔ اس واقعے کو ابتدا میں ایک حادثہ قرار دیا گیا تھا۔ ذرائع کے مطابق پاکستان آ کر مذکورہ دہشت گرد حملے کی تحقیقات کرنے والی چینی ٹیم کو یہ شواہد ملے تھے کہ مشرقی ترکستان اسلامی تحریک نے یہ حملہ ٹی ٹی پی کی مدد سے کیا تھا، جس میں کچھ دشمن ایجنسیوں کے بھی ملوث ہونے کا امکان ہے۔ میں نے آپ کو بتا دیا روکا۔ ترکستان تحریک مغربی چین کی ایک ایغو شدت پسند تنظیم ہے جو مشرقی ترکستان کے نام سے ایک آزاد ریاست کے قیام کی خواہاں ہے۔ ترکستان تحریک اور ٹی ٹی پی افغانستان میں موجود ہے اور ان دونوں کو کسی حد تک افغان طالبان کی بھی حمایت حاصل ہے، اس لیے اسلام آباد اور بیجنگ نے یہ معاملہ طالبان کے ساتھ اٹھایا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور ڈی جی ISI جنرل فیض حمید کے دورہ چین کے بعد ملا عبدالغنی برادر کی سربراہی میں افغان طالبان کے ایک وفد نے بھی چین کا دورہ کیا۔ ملا عبدالغنی برادر یہ نائب امیر ہیں طالبان کے۔ اچھا، انہوں نے بھی دورہ کیا۔ اگرچہ چین نے طالبان سے رابطے برقرار رکھے ہوئے ہیں، لیکن یہ پہلا موقع تھا جب چینی وزیر خارجہ نے عوامی سطح پر طالبان رہنماؤں سے ملاقات کی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکی انخلاء کے نتیجے میں پھیلنے والی بے امنی کے ممکنہ منفی نتائج پر چین کو سخت خدشات ہیں۔ طالبان کا دورہ اسی تناظر میں تھا۔ داسو دہشت گردانہ حملے نے پاکستان اور چین کو چوکنا کر دیا کہ افغانستان میں پیدا ہونے والا سیکیورٹی خلا ترکستان تحریک اور ٹی ٹی پی جیسے گروپوں کو تقویت دے سکتا ہے، جس سے اربوں ڈالر کے سی پیک
اربوں ڈالر کے سی پیک منصوبے کو بھی خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ اس پس منظر میں پاکستان نے چین سے درخواست کی کہ وہ افغان طالبان کو پاکستان اور چین مخالف دہشت گرد گروپوں سے رابطوں پر اپنے خدشات سے براہ راست آگاہ کرے۔ پاکستان کو امید ہے کہ چین امریکہ کی جگہ لے سکتا ہے اور افغانستان میں امن و استحکام لانے میں تعمیری اور مثبت کردار ادا کر سکتا ہے، اس لیے پاکستان نے چین کو کہا کہ براہ راست طالبان سے بات کریں۔ افغان طالبان کو آگاہ کر دیا گیا ہے کہ ان کے عدم تعاون کی صورت میں ان کے اقتدار کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔